تمام حضرات سے گزارش ہے کہ مرکزی جلوس جو کہ نماز جمعہ کے بعد برآمد دینی چاہیے جب ایسا حق بن جائے، ایمان نہیں چھوڑنا ہے اور اپنے ایمان کو اتنا پکا دل کے اندر پختہ رکھنا ہے۔ دیکھیں زمین کا تنازع ہوتا ہے معمولی سا کسی کا، تو لوگ جھگڑ کر کے تو جانے دے دیتے ہیں ایک دوسرے پر، تو یہ کوئی معمولی چیزیں ہیں، ان کے پیچھے تم جان دے دیتے ہو، تو ایمان کو معمولی سمجھا ہوا ہے؟ ایمان تو ایمان ہے، یہ چیزیں ایمان جہاں یہ سمجھاتا ہے کہ نہ حق کسی کو مت قتل کرو، اسلام وہاں یہ بھی سکھاتا ہے کہ اپنے ایمان کی پوری حفاظت کرو۔ ایک خواب سناواں پر نور فضاں